बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको आने का बहुत मशहूर हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला और यहाँ पर तशरीफ़ लाए। और हमारा ख्याल था कि एक मुलाकात हमारी मुहर्रम के हवाले से हो जाए। जैसा कि आपको पता है कि मुहर्रम का महीना शुरू हो चुका है और मुहर्रम के प्रोग्रामात भी इस ज़िले में काफ़ी रवां दवाएँ और खुदा के फजल से अच्छे रवां दवाएँ आप भी सिटी में देख रहे होंगे कि डिप्लॉयमेंट हो चुकी है। तो इस सिलसिले में हमने शहर में मुख्तलिफ़ तबका फ़िक्र के लोगों से मुलाकातें शुरू की हैं। पहले हमने अमन कमेटी वालों से मुलाकात की है, ट्रेडर से मुलाकात की है। तो उस सिलसिले में प्रेस का जो है बहुत अहम और ज़िम्मेदाराना रोल है। तो उसी सिलसिले में हमने कहा कि प्रेस के साथ मुलाकात हो जाए ताकि हम अपना जो कंसर्न्स है वो उनको बता दें, और अगर आपके कोई तजावीज़ हैं, कोई आपका गाइडलाइंस है तो वो आप हमें दें ताकि हम उसके मुताबिक मुहर्रम को खैर व खैरियत से सर अंजाम दे दें। मुहर्रम के शुरू होते ही जैसा कि आपको मालूम है कि यहाँ पर मजालिस और प्रोसेशन शुरू हो चुके हैं। टोटल डिस्ट्रिक्ट में 51 इमाम बारगाहें हैं, जिसमें से 47 उस्तरज़ई में और बाकी यहाँ पर 4 सिटी में मौजूद हैं। इस सिलसिले में जो अकाबरीन शहर हैं उनसे हमारी बड़ी डिटेल मुलाकात हुई है। कमिश्नर ऑफिस में मुलाकात हुई है, मेरे ऑफिस में मुलाकात हुई है, और जीओसी साहब ने भी बुलाया उनको। और जितने भी अकाबरीन हैं दोनों सेक्ट के, जो सिटी के अमन कमेटी से ताल्लुक़ रखने वाले हजरात हैं, उनसे काफ़ी डिटेल डिस्कशंस हुई। तो जो भी ऐसे आउटस्टैंडिंग मसाइल थे कि जो आगे चलकर किसी तनाज़े का सबब बन सकते थे वो बखैर खूबी हल हो चुके हैं। तो आप खुदा के फजल से कोई ऐसा आउटस्टैंडिंग इशू नहीं है कि जो आगे हल ना हो सकता हो या जिस पर कोई तनाज़ा उठ सकता हो। इसके लिए काफ़ी मेहनत की गई, काफ़ी कोशिशें की गई, और शहर के जो अकाबरीन हैं उन्होंने हमारे साथ इस सिलसिले में काफ़ी ताउन भी किया। और ये जो अमन मुआहदे पहले हो चुके हैं उसी को आगे बढ़ाकर आप ये तय किया गया है कि तमाम अमन मुआहदात को जो है वो बरकरार रखा जाएगा, और जिस तरह गुज़श्ता सालों में मुहर्रम चलते रहे हैं वही चलते रहेंगे और किसी किस्म की नई इनोवेशन नहीं की जाएगी। तो सबका इस बात पर इत्तफाक है कि मुहर्रम ये भी साबका मुहर्रमों की तरह किया जाएगा और किसी किस्म का नया कोई इनोवेशन इसमें नहीं होगी, और तमाम मुआहदात जो हैं वो बरकरार रखे जाएंगे। तो इसको करने के बाद अब जो पुलिस जो है वो डिप्लॉयमेंट का दूसरा मरहला था जो कि स्टार्ट किया गया। इसमें तकरीबन 1500 के करीब नफरी जो थी वो हमने अपने ज़िले से अरेंज की, और 1000 के करीब नफरी जो है हमें सेंट्रल पुलिस ऑफिस ने दूसरे ज़िलों से दी। इसमें एफसी की भी काफ़ी प्लाटून शामिल हैं जो कि आ चुकी हैं और जो कि डिप्लॉयड होंगी। हम हर इमाम बारगाह को डिप्लॉयमेंट करेंगे, हर मजलिस को हम सिक्योरिटी दे रहे हैं, हम हर प्रोसेशन को प्रॉपर सिक्योरिटी देंगे। शहर को भी जो है वो 3 जोन में तकसीम किया गया। एक आउटर कॉर्डन है बिल्कुल शहर का आखिरी कोने, यहाँ पर हमारी तकरीबन 12 के करीब नई डिप्लॉयमेंट्स हमने की, नई नाकाबंदियाँ की, और जुलूस के शहर के जो बाकी आउटर कॉर्डन है शहर का, वहाँ पर भी हमने तकरीबन नई नाकाबंदियाँ की, और जिधर जुलूस और जहाँ पर प्रोसेशन चलेंगे इसके इर्द गिर्द भी नाकाबंदियाँ हमने की हैं जो कि आपको शहर में नज़र भी आ रही होंगी। तो टोटल 44 नई नाकाबंदियाँ जो हैं वो शहर के इर्द गिर्द मुख्तलिफ़ मकामात पर हमने लगाई हैं जो कि मुहर्रम के दौरान एक्टिवली काम करेंगी। इसके अलावा तमाम दीगर महकमा जात से भी हमारा रब्ता हो चुका है, और वो डीसी के साहब के ज़रिए और बाकी दीगर महकमों के ज़रिए हम उनके साथ कोऑर्डिनेशन में हैं। उसमें महकमा हेल्थ है, और 1122 वाले हैं, और कमेटी वाले हैं, WSSP वाले जो कि कमेटी का काम कर रहे हैं, जो कि सफाई वगैरह की ड्यूटी है जिनकी, उनके साथ हम रेगुलर राब्ते में हैं। और जितने भी हमारे रूट्स हैं, मजालिस हैं, उनकी सफाई, उनके रूट्स की सफाई, और BDS के ज़रिए उनकी क्लीयरेंस वो भी चल रही है और वो हम साथ साथ कर रहे हैं। इसके अलावा एमरजेंसी सर्विसेज जो हैं, हॉस्पिटल्स, डॉक्टर्स, वापटा वगैरह, ये सब जो है ये हमारे साथ राब्ते में हैं, और तमाम लोग हम एक टीम की शक्ल में काम कर रहे हैं ताकि किसी किस्म का कोई भी इसमें मसला ना हो।
اس کے علاوہ آرمی کا ہمارے ساتھ کافی کوآرڈینیشن چل رہی ہے اور آرمی کی ڈپلائمنٹ بھی آج سے سٹارٹ ہو جائے گی اور آرمی کی مختلف جگہ پر آپ کو ڈپلائمنٹس بھی نظر آئیں گی اور QRF بھی نظر آئیں گی. اس کے علاوہ جو ہے وہ شہر میں دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے جس کے تحت موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی لگ چکی ہے. کسی قسم کا ہیٹ مٹیریل یا ہیٹ سپیچ کرنا جو ہے وہ قابل دست اندازی پولیس ہے. پولیس ڈائریکٹ اس پر ایکشن لے گی اور اس چیز کو برداشت نہیں کیا جائے گا. کوئی بھی سینسٹیو نیچر کی وال چاکنگ کی اجازت نہیں ہے. کسی قسم کا بھی اس قسم کا ہیٹ مٹیریل پھیلانا، تقریر کرنا، اس پر سخت پابندی ہے. اگر کوئی بھی اس طرح کی حرکت کرے گا تو اس پہ جو ہے وہ ہم سخت ایکشن لیں گے. تو یہ ساری چیزیں تھیں محرم کے لیے. باقی جو 9 محرم 10 محرم کے جو جلوس ہیں وہ سینسٹیو نیچر کے جلوس ڈکلیئر ہوئے ہیں. اس سلسلے میں IG صاحب بھی آئے تھے، وزٹ کیا تھا انہوں نے. کنٹرول روم بھی ہمارا بن چکا ہے اور بہت اچھا بن چکا ہے. تمام مجالس کی تمام جلوس کی نگرانی جو ہے وہ CCTV کیمرز کے ذریعے کی جائے گی اور تمام جو ڈرونز کیمراز بھی ہم ارینج کر رہے ہیں تو ان کے ذریعے بھی ہم ڈرون فوٹیج کے ذریعے بھی تمام پروسیشنز کی کوریج کریں گے. تو آپ کو بھی میں دعوت دیتا ہوں کہ کسی وقت ذرا ہمارا کنٹرول روم دیکھ لیں. اور یہ محرم کے دن ایکٹیو ہوگا. تمام آرمی کی قیادت بھی ادھر موجود ہوگی، ضلعی انتظامیہ بھی موجود ہوگی اور دیگر محکموں کے سربراہ بھی یہاں سے بیٹھ کر تمام جلوس وغیرہ کو مانیٹر کریں گے. باقی اس کے علاوہ بھی ہم تمام مختلف طبقہ فکر کے ساتھ رابطے میں ہیں. محرم کے دن بھی امن کمیٹی کو بھی ہم نے اپنے ساتھ رکھیں گے. وہ جلوسوں پر بھی ہمارے ہمراہ ہوں گے، روٹ پر بھی ہمارے ہمراہ ہوں گے تاکہ ان کیس اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ ہمارے ساتھ مسئلہ حل کر سکیں. آپ لوگوں سے بھی میری درخواست ہے کہ محرم میں آپ اسی طرح تعاون کریں جس طرح آپ ہمیشہ سے تعاون کرتے آئے ہیں. اور کوئی کسی قسم کی بھی رپورٹنگ ہو، کوئی بھی اگر کوئی واقعہ ہو جاتا ہے یا کوئی ایسا ایشو بنتا ہے خدا نخواستہ، تو ہمارے نمبر، DC کے نمبر اور دیگر ضلعی انتظامیہ کے نمبر جو ہیں وہ آپ کے پاس ہونے چاہیے اور آپ ہم سے اینی ٹائم رابطہ کر کے کلیئرنس لے سکتے ہیں. اور اگر ہم آپ کو ریکویسٹ کریں کہ کسی چیز کو ذرا روکنا ہے یا ملکی مفاد میں، شہر کے مفاد میں، تو صرف اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے. اور اسی سلسلے میں ہم نے آپ کو یہ آج زحمت دی ہے کہ محرم کے حوالے سے جو آپ تجاویز دینا چاہیں یا جو ہماری تجاویز ہے کہ سینسٹیوٹی بہت زیادہ ہے اس فنکشن کی، کیونکہ پورا ملک جو ہے وہ اس وقت TV کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور کوئی بھی چھوٹی سی چیز جو ہے کسی بھی جگہ پر اگر ہو تو اس کا ریئیکشن جو ہے وہ پورے ملک میں محسوس کیا جا سکتا ہے. تو اس صورت میں اگر کوئی خدا نخواستہ ایسی چیز ہوتی ہے تو امید ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں گے اور ہمارے ساتھ تعاون کر کے تو پھر آگے خبر کو شیئر کریں گے. تو اس سلسلے میں اگر آپ کی کوئی بات چیت ہے تو میں ریڈی ہوں. سر یہ ٹوٹل 10 پلس FC اور جو محرم کی جی یہ تقریباً 2,500 کے قریب ٹوٹل نفری ہماری بن جاتی ہے. پلس آرمی کی ڈپلائمنٹ جو ہے وہ اس میں شامل نہیں ہے. آرمی کے بھی تقریباً 800 کے قریب جوان جو ہیں وہ ڈپلائڈ ہوں گے مختلف QRF اور اس کی شکل میں. اسٹیشن اور ہل ٹاپس بھی کور ہوں گی جو کہ جلوسوں کے ارد گرد ہوتی ہیں. تو یہ ساری موجود کیا جائے. جیسے آپ نے بتایا کہ ضلع کی اپنی سینٹرل پولیس آفس وہاں سے آپ وہی FC کی کتنی پلاٹون یا نفری ہوگی؟ FC کی 6 پلاٹون آئی ہیں، 8 پلاٹون آئی ہیں جن کی ٹوٹل تعداد 240 کے قریب بنتی ہے. یہ پہنچ چکی ہیں اور مختلف جگہوں پر اسٹیشنڈ ہے. 800 کے قریب FC جو ہے وہ کچھ تو ہل ٹاپس کے لیے استعمال ہوگی، کچھ ہمارے پاس ریزروس کے لیے استعمال ہوگی. فرنٹیئر کانسٹیبل جی ٹوٹل 2,500 کے قریب نفری تقریباً جو ہے وہ ہماری آرمی کو ملا کر تقریباً 3,500 3200 3300 کے قریب.
ترین جو امام برگاہ ہے وہ سٹی کی جو چاروں ماہ بارگاہیں ہیں وہ حساس ترین ڈکلیئر کی گئی ہیں، اور اس ترجیح کے علاقہ میں ایک کو حساس ترین ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ حساس ترین جلوس تمام جو سٹی کے تمام جلوس ہیں وہ حساس ترین ڈکلیئر کیے گئے ہیں، اور اس ترجیح میں بھی ایک جلوس جو ہے وہ حساس ترین ڈکلیئر کیا گیا، اور باقی جلوس جو ہے وہ نارمل ہیں۔ حساس ترین پر ڈپلائمنٹ ہماری زیادہ ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو جو حساس ترین امام بارگاہیں ہیں ان پر 14 بندے ڈپلائڈ ہیں، اور نارمل پر ہمارے 5 کے قریب ڈپلائمنٹ ہے آج فل ٹائم جو کہ موجود رہتی ہے۔ باقی اگر کوئی مسئلہ ہو تو پھر ہم مجالس کے دوران پھر ہم زیادہ کر لیتے ہیں۔ سر امام بارگاہوں کے ساتھ ساتھ جو مساجد ہیں وہ کون سی ہیں جو حساس ترین ہیں؟ شہر میں 11 مساجد ہیں جو کہ روٹ کے قریب آتی ہیں، تو ان کو ہم نے حساس ترین ڈکلیئر کیا ہے، اور یہ جمعے کا دن بھی آ رہا ہے اس دفعہ 10ویں محرم کو، تو وہاں پر جمعے کی نماز بھی ہوگی ساتھ، اور وہ ہم نے اہل سنت اور اہل تشیع کے اکابرین سے مل کر ان کے ٹائمنگز اور ان کے روٹ اور ان کا جمعے کی نماز کا طریقہ کار بھی ہم نے طے کر دیا ہے، تو انشاءاللہ بخیر و خوبی جمعے کی نماز بھی ہو جائے گی تاکہ کوئی اس میں ایشو نہ بنے۔ اس میں ایک ضابطہ اخلاق بھی تھوڑا سا ہم نے ان سے ڈسکس کیا جس کو انہوں نے منظور کیا ہے۔ اس ضابطہ اخلاق میں یہی ہے کہ وہ دونوں فریقین اپنے لاؤڈ سپیکر کی اور تقریروں کی آواز کو سلو رکھیں گے، اور مساجد کے ٹائم پر پھر ہم جلوس کو مخصوص مقامات پر روک لیں گے یا ادھر سے گزار لیں گے، تو اس طرح وہ جمعے کی ٹائم جو ہے وہ ہو جائے گا۔ صحافیوں کے لیے بھی ہم نے پریس کارڈز بنا لیے ہیں جو کہ ہم ایشو کر دیں گے آپ لوگوں کو، تاکہ آپ کو کووڈ کے دوران کسی قسم کی مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سر ایک نہایت ہی